अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आपके? मैं उम्मीद करती हूँ आप सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जैसा कि आप सबको मालूम है हमारा तर्जुमा अस्सला यानी कि नमाज का तर्जुमा ये सेशन चल रहा है और आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारा इसका तीसरा लेक्चर है। मैं ये नहीं जानती कि आपकी ज़िंदगी में इसका कोई असर हो रहा है या नहीं हो रहा। दुआ करती हूँ उस मालिक कायनात से इसमें ऐसी तासीर दे दे कि जिससे हम सब की नमाज सही हो जाए, असल वाली हो जाए। अपनी तरफ से कोई बुलंदो बाला दावे नहीं किए, किसी भी किस्म की कोई कमिटमेंट नहीं है हाई फाई किस्म की, लेकिन खलूस की यकीन दहानी है आपको। ये है कि बिलाशुबा कि मेरी नीयत खालिस है कि मेरी और आपकी नमाज जो है वो सही हो जाए। अच्छा, मैं ये कहना चाहती हूँ कि जैसा कि अभी हमारी विंटर वेकेशंस जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो दोबारा से ख़त्म हो चुकी हैं, लेकिन जैसा कि हमारे हालात चल रहे हैं बार बार वेकेशंस आ जाती हैं, वेकेशंस ना भी हों। मैं ये कहना चाहूँगी कि आप अपने बच्चों को, अपने घर वालों को नमाज की आदत डालें, ठीक है? अपनी अपनी जो है रूटीन के मुताबिक अपने घर के माहौल को देखते हुए, सारे कामों को साथ साथ रखते हुए ख़ुसूसन अपने बच्चों को नमाज की आदत डालें। और रमज़ानुल मुबारक भी आने वाला है, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां समेटने की कोशिश कीजिए। बच्चों की नमाज दुरुस्त करवाइए, उन्हें नमाज का आदी बनाइए, उन्हें बताएं कि नमाज क्या है। और क्या कहते हैं अपने बाकी तमाम घर वालों को भी। आपके घर में अफराद यकीनन मुख्तलिफ नौइयत के हो सकते हैं, सब के लिए ओवरऑल कह रही हूँ। गुस्से से नहीं कहना, अकड़ से नहीं कहना, किसी धौंस से नहीं कहना, बल्कि मिन्नत समाजत से दरख्वास्त करनी है, इनकी ज़िंदगियाँ बदलने की कोशिश करनी है। जिस तरह हमारा एजेंडा तर्जुमा अस्सलाह है, सीखने की कोशिश की हमने सना का तर्जुमा और सूरतुल फातिहा का तर्जुमा। यकीनन हम नमाज से पहले वज़ू ज़रूर करते हैं। वज़ू लाजिम व मलज़ूम है, वरना तयम्मुम की चंद एक कंडीशंस हुआ करती हैं अमूमी तौर पर। और जो वज़ू है वो हम ज़रूर करते हैं, ठीक हो गया। अच्छा, वज़ू करने से ये है कि एक पाकीज़गी का जो है वो एक एहसास होता है, और अगर वज़ू की अहमियत को साइंसी एतबार से देखा जाए तो हमारी अकल दंग रह जाएगी कि इसकी किस कदर अहमियत है। बहरहाल नमाज की अफादियत शुरू में बता चुकी हूँ, एक अलहदा मौजू है। ये सिर्फ आपके सामने वज़ू इसलिए रखा कि इस पर भी गौर किया करें, तो आपको ये खुशी महसूस होगी कि यू फील प्राउड अल्हम्दुलिल्लाह वी आर मुस्लिम। सूरतुल फातिहा के बाद हम कुरान का कुछ हिस्सा तिलावत किया करते हैं। सबसे पहले एक बात आपको बताती चलूँ कि हमारे यहाँ एक रिवायत है, एक रीत है, एक वो रिवाज चला आ रहा है कि सूरह इखलास के कि हमने वो ही पढ़नी है। सूरह इखलास के अलावा मतलब हम कोई सूरत नहीं पढ़ सकते। ये एक कॉमन जो है वो फैक्टर है, हम ये चला आ रहा है, ठीक है। और अक्सरियत में ये शऊर नहीं है कि कोई और भी सूरत पढ़ सकते हैं। हम कुरान का हिस्सा कहीं से भी पढ़ सकते हैं, लेकिन वो कम अज़ कम 3 आयात पर मुश्तमिल होना चाहिए, और वो 3 आयात सूरतुल कौसर से छोटी नहीं होनी चाहिए। ओके। इसके बाद सूरत मिलाते हुए तरतीब का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। यानी जब आप सूरत मिलाते हैं सूरह फातिहा के बाद, तो इसमें तरतीब का ध्यान ज़रूर रखेंगे। यानी एक छोटी सी एग्जांपल दे रही हूँ। अगर आप फ़र्ज़ करें सूरह निसा की तिलावत करते हैं, एक मैं मिसाल दे रही हूँ, तो वो है सूरह निसा की तिलावत आप करते हैं 5वें पारे में। दूसरी रकत में आप सूरह अल बक़रा की तिलावत नहीं कर सकती, ठीक है? बात समझ में आ रही है? इसके बाद आने वाली कोई भी सूरत आप पढ़ सकती हैं, ज़रूरी नहीं कि उसके बाद सूरतुल माइदा ही हो, ठीक है? उससे नेक्स्ट भी आप किसी सूरत की तिलावत कर सकते हो, ठीक हो गया। मकसद हमारा ये है कि कुरान को हमने पढ़ना है, कहीं से भी पढ़ सकते हैं, लेकिन तरतीब जो पहले वाली सूरतें हैं वो पहले पढ़ेंगे और बाद वाली सूरतें बाद में। जैसे कि एक छोटी सी और मिसाल देती हूँ, जैसे कि हम पढ़ते हैं सूरतुल हुमज़ा, ठीक है? सूरतुल हुमज़ा पढ़े हैं, तो उसके बाद सूरतुल फ़ील आती है, सूरह कुरैश आती है, ठीक है? आप वो पढ़ सकते हैं, ना कि आप सूरतुल असर या उससे पीछे वाली सूरतें। उम्मीद है कि आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा, ठीक है? अच्छा जी, उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट। अगर आपने पहली रकत में कोई से 3
या 4 आयत की तिलावत की है। फ़र्ज़ करें आपने सूरतुल मुल्क की तिलावत कर ली, ठीक है। तो नेक्स्ट आयत में ये अफ़ज़ल है, ठीक है, हर्ज नहीं है, लेकिन अफ़ज़ल बात ये है कि नेक्स्ट हम सेकंड रकत में जो नेक्स्ट हमारी जैसे कि हम सूरतुल मुज़म्मिल की तिलावत कर लेते हैं, तो उसकी आप ज़्यादा आयत पढ़ लें, ठीक है। पहली अगर आपने रकात में 3 या 4 आयत पढ़ी हैं, तो अफ़ज़ल बात ये है कि नेक्स्ट जो रकत है आपने उसमें नेक्स्ट किसी सूरह मुबारका की 5 या 6 आयत पढ़ लें, ये अफ़ज़ल है। ठीक हो गया, ये बात भी उम्मीद है क्लियर हो चुकी होगी। अच्छा, लेकिन बहरहाल नमाज का जो तरीका है वो एजेंडा नहीं है। बात सूरत में लाने की हुई तो सोचा इसको भी थोड़ा सा आपके सामने रख दूँ। अमूमी तौर पर हम सूरह इखलास ही पढ़ा करते हैं। सूरह फातिहा के बाद एक और बात याद रखें, कोशिश कीजिए कि आप ने अगर पहली रकत में जो सूरत पढ़ी है दूसरी में इसको रिपीट नहीं करें, ठीक है। बाकी क्या कहते हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी है, क्योंकि हम जिधर और इल्म हासिल करते हैं, दुनियावी इल्म, तो हमें ये ज़रूरी है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा दीन का इल्म हासिल करें, ठीक है ना, ताकि हमारी नमाज़ें जो हमारी बेसिक हमारी इबादत है वो हम अच्छे तरीके से हम उसको कर लें, ठीक हो गया। अच्छे तरीके से उसमें लज़्ज़त भी आए, लुत्फ़ भी आए, और जैसा हक़ है इंशाअल्लाह हम वैसे ही अदा करें नमाज़ों को पढ़ने का, ठीक हो गया। अच्छा जी, अब नेक्स्ट आते हैं हम सूरतुल इखलास, क्योंकि मेजॉरिटी पढ़ती है तो हम उसी को लेकर चलेंगे। और एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पर एक छोटा-सा यहाँ पे पॉइंट बताना चाहूँगी कि क्योंकि हमें अपनी नमाज़ों को अपग्रेड करना है ना, तो अगर हम गौर करें, शरीयत ने जो एसओपीज़ लगाई हैं, जो तरीक़ाकार दिया है, इवन सूरत मिलाने का भी, अगर इंसान इसी पर गौर करे ना, ठीक है, कि जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि सूरत के बाद नेक्स्ट सूरत में लाएँगे, तो हमारा तवज्जो उसी पर हो ना, तो फिर हम अपनी नमाज में अटेंटिव रहेंगे, हमें इर्द-गिर्द के ख़यालात नहीं आएँगे, ठीक है। तो सूरह इखलास की ट्रांसलेशन ही हमें इस सेशन में पढ़ लेते हैं। पहली जो है आयत पे जाने से पहले एक छोटी-सी बात और रखना चाहूँगी कि जो लोग पार्टिसिपेट नहीं कर रहे, ठीक है, इनसे इल्तिजा करती हूँ कि पार्टिसिपेट कीजिए, इंशाल्लाह आपके लिए बेहतर साबित होगा। छोटे-छोटे सवालात बहुत छोटे हैं, उम्मीद है आपको आते भी होंगे, लेकिन मैं जो बीच के पॉइंट्स बताती हूँ ना, तो आप यकीन करें कि वो हर पॉइंट मैं, हालाँकि ये सेशन 3 से 4 दफ़ा मैं अटेंड कर चुकी हूँ, लेकिन जब भी मैं इसको अटेंड करती हूँ मेरे सामने एक नया पॉइंट आ जाता है, ठीक है ना? तो ये इल्म है, तो इसको आप ज़रूर अपने पास रखें, ठीक हो गया। अच्छा जी, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल कह दीजिए, हुवल्लाह वो अल्लाह है, हाँ वही अल्लाह है, आहद है, यकता है, अकेला है, जिसका कोई दो नहीं हो सकता। तो ये हमारे ईमान की असास है, तौहीद ये बताती है, ठीक है, ये तौहीद बताती है कि ये सूरत जो है ना, गैर मुस्लिमों को इनके सारे सवालात के जवाब देने वाली जो सूरत है वो सूरह इखलास है, ठीक है। तो इस पर अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं, ए मेरे बंदे, जब तूने सना पढ़ ली, जब तूने कह दिया मैं पाक हूँ, मैं तारीफ़ के लायक हूँ, मेरा नाम बहुत बरकत वाला है, मेरी शान बहुत ऊंची है, मेरे अलावा कोई माबूद नहीं, फिर तूने सूरह फातिहा पढ़ ली, मेरी तारीफ़ की, क्योंकि मैं हर वक्त तेरे साथ हूँ, मैं तेरा रब हूँ, मैं तेरा केयर टेकर हूँ, फिर मैं बहुत मेहरबान भी हूँ, क़यामत के दिन का मालिक भी हूँ, फिर तू मेरी ही इबादत करता है, फिर तू मुझी से मदद मांगता है, फिर मुझी से सिराते मुस्तकीम मांगता है, मुझी से सीधा रास्ता यानी इस्लाम मांगता है। इसके बाद मेरी किताब जो कुरान है, तो इसकी तिलावत करना नमाज में। जब इंसान सूरह इखलास पढ़ रहा होता है तो एक ये चेन बना रहा होता है, ठीक है, कि अल्लाह तू ही वाहिद है, सिर्फ तेरे ही लिए है वो इस जाए नमाज पर, मैं इस मुसल्ले पर मैं खड़ी हूँ, ठीक है, इसके अलावा किसी की शान नहीं है, किसी की औकात नहीं, किसी का मर्तबा नहीं कि मैं इसके लिए मुसल्ले पर आऊँ। इसका ये मतलब है, जब हम सूरह इखलास की पहली तिलावत करते हैं तो हमारे अंदर से रियाकारी के तमाम पहलू निकल जाने चाहिए, फिर हमारी नमाज खालिस अल्लाह के लिए होनी चाहिए, क्योंकि हम कह रहे होते हैं अल्लाह तू ही वाहिद है, और फिर जो वाहिद है वो ही वाहिद है, इसके लिए सारी इबादत है।
تو بالخصوص نوجوان نسل سے کہنا چاہتی ہوں کہ نماز اس لیے مت پڑھا کریں کہ والدہ خوش ہو جائیں گی، میرا ریکارڈ اچھا ہو جائے گا، میں جو چارٹ بنا رہی ہوں وہ اچھا ہوگا۔ انشاءاللہ آپ سب یہ چارٹ بھی بنا رہے ہوں گے اور کیا کہتے ہیں اپنا ریکارڈ بھی رکھ رہے ہوں گے، کیونکہ کیونکہ ہمیں جو ہے وہ نماز صرف اور صرف اللہ کے لیے ہے، اللہ کی طرف سے دیا گیا ایک تحفہ ہے۔ نماز تو اصل میں اللہ تعالیٰ کا ایک احسان ہے اس مالک کا کہ وہ تو اللہ ہے، وہ واحد ہے۔ ہم واحد کہتے ہیں نا، احد کہتے ہیں، یکتا کہتے ہیں، اکیلا کہتے ہیں۔ ان سب کے واحد، احد، ان سب کے عربی میں علیحدہ علیحدہ مفہوم ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو عربی کیونکہ ایک فصیح زبان ہے، اہل جنت کی زبان ہے، ٹھیک ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے جو ہے نا عہد جو ہے وہ جب ہم عہد کہتے ہیں تو مفسرین کہتے ہیں کہ اکیلا صرف ایک چیز میں یکتا مت مانو، اللہ ایک ذات میں نہیں، وہ ذات میں بھی یکتا ہے، وہ صفات میں بھی یکتا ہے، وہ صفات کے تقاضوں میں بھی یکتا ہے، یہ اللہ ہے۔ اصل میں ہماری سعادت یہ ہوتی ہے کہ اس نے ہمیں اپنے سامنے کھڑا ہونے کی توفیق عطا کی ہے، ورنہ اس شہنشاہ کل کے سامنے کھڑا ہونے کی تو جرات کوئی بھی نہیں کر سکتا۔ جب ہم عہد کہتے ہیں تو ہمارے ذہن میں یہ ہونا چاہیے کہ اللہ کے لیے خالص ہے، وہی ہمارا اللہ ہے، وہی احد ہے، اپنی ذات میں واحد ہے، ٹھیک ہو گیا۔ پھر ہم کہتے ہیں اللہ الصمد، ٹھیک ہے، اللہ بے نیاز ہے، اللہ سب پر فوقیت رکھنے والا ہے، وہ صمد ہے، ٹھیک ہے۔ اور صمد کا معنی ہم اردو زبان میں بے نیاز کرتے ہیں، لیکن عرب کے لیے یہ معنی بہت ہی کم لیول کا ہے، ٹھیک ہے۔ بے نیاز صمد ایسا ہے کہ جسے کسی شے کی ضرورت نہیں، جسے کسی شے کی کوئی پرواہ نہیں، اس پر کوئی فرق نہیں پڑتا، اس پر کوئی ایفیکٹ نہیں ہوتا جب آپ اس کے سامنے کھڑے ہوں یا نہ ہوں، آپ نماز پڑھیں یا نہ پڑھیں، ٹھیک ہے۔ اللہ کی ذات پر کسی قسم کا کوئی اثر پڑنے والا نہیں ہے، بلکہ یہ تو اللہ کا احسان ہے کہ وہ ہمیں کھڑے ہونے کی توفیق دے رہا ہے۔ سبب کا معنی مفسرین یہ بھی لکھتے ہیں کہ ایسی ذات جسے کسی سبب کی ضرورت نہ ہو، جسے کسی شے کی ضرورت نہ ہو کہ کوئی سبب اسے ڈھونڈنا پڑے، وہ جب کرتا ہے تو کر دیتا ہے۔ جب ایک مسلمان ایمان رکھتا ہے نا اللہ الصمد، تو وہ مسلمان کبھی نا امید نہیں ہوتا، وہ کبھی امید کا دامن نہیں چھوڑا کرتا، وہ کبھی تکالیف میں مایوس نہیں ہوتا۔ اسے پتہ ہے کہ اس کا اللہ صمد ہے، وہ ایسا سمندر ہے جو سارے دروازے بند ہوں تب بھی یوسف علیہ السلام کے لیے راستہ بناتا ہے۔ وہ ایسا اللہ ہے جو 40 دن تک سمندر میں، پھر مچھلی کے پیٹ کے اندھیرے میں یونس علیہ السلام کو عافیت سے رکھتا ہے۔ وہ ایسا اللہ ہے جو ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ کو گلزار کر دیتا ہے۔ وہ ایسا اللہ ہے جو اسماعیل علیہ السلام کو چھری نہیں چلنے دیتا، چھری کو کاٹنے کی اجازت نہیں دیتا۔ وہ اللہ ایسا ہے جو فرعون کے لشکر کو سمندر میں ڈبوتا ہے اور اسی سے موسیٰ کے لشکر کو گزرنے کا راستہ دیتا ہے اور سمندر کو چیر دیا کرتا ہے۔ اسلامی تاریخ ایسے بہت سے واقعات سے بھری پڑی ہے۔ وہ تو صمد کیا ہے؟ ایسا ہے جو بے نیاز ہے، جو ہماری عبادت سے جسے کوئی فائدہ نہیں پہنچتا، ٹھیک ہے۔ صمد وہ ہے جسے کسی سبب کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے اور کسی بھی سورس کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور ہماری زندگی میں بہت سارے واقعات ہوتے ہیں، تو ہم اپنی زندگی میں کیا کرتے ہیں؟ پہلے ہم سبب ڈھونڈتے ہیں، پھر مسبب الاسباب کی طرف جاتے ہیں۔ حالانکہ ایمان کا اول درجہ یہ ہے کہ آپ اللہ سے مانگیں، بے شک دنیا اسباب کا جہان ہے، سبب ڈھونڈنے سے کوئی ممانعت نہیں، شریعت تقدیر اور تدبیر دونوں کو ساتھ لے کر چلتے ہیں، لیکن ہماری اکثریت ٹوٹلی ریسورسز پر ریلائی کرتی ہے، یعنی ہمارے اندر توکل کی کمی پائی جاتی ہے۔ جب ہم نمازوں میں اللہ کو کہتے ہیں اللہ تو ہی صمد ہے، تو اس کا معنی، اس کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ زندگی میں جب بھی کوئی پریشانی ہو ہمیں یاد رکھنا ہے کہ اللہ ہی دور کر سکتا ہے۔ پھر ہم اپنی اگلی آیت میں کیا پڑھتے ہیں؟ لم یلد ولم یولد، اللہ ایسا ہے کہ نہ اس سے کوئی پیدا ہوا اور نہ ہی وہ کسی سے پیدا کیا گیا، نہ اس کی کوئی اولاد ہے، نہ ہی اس کی کوئی والدین ہیں، یعنی اللہ پاک ہی پاک ہے ہر طرح کے عیب سے۔ اس مذہب کی جو ہے نا ریلیجن کی
نفی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ جو آیت ہے اس یعنی کہ تمام جو مذاہب ہیں نا اس کی نفی ہوتی ہے کہ جو اللہ کا شریک ٹھہراتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پر اللہ نے کلیریفائی کر دیا ہے، کلیریفیکیشن دے دی ہے کہ اللہ ایسا ہے، نہ اس کے کوئی والدین ہے، نہ اس کی کوئی اولاد ہے، نہ وہ کسی سے پیدا ہوا، نہ کوئی اس سے پیدا ہوا، وہ کون ہے؟ وہ اللہ ہے۔ اس میں ایک اور اس میں محبت ہے۔ سورہ اخلاص کی اگر ٹرانسلیشن کے علاوہ تفسیر دیکھی جائے تو ایسی محبت ٹپکتی ہے کہ انسان کے آنسو رکنے نہ پائے، نہیں رکنے پاتے، ٹھیک ہے۔ لیکن یہاں پر ہمارا ایجنڈا صرف اور صرف ٹرانسلیشن ہے، اور ٹرانسلیشن کو سیکھ کر اپنی نمازوں کو اپ گریڈ کرنا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دیکھو میں تو اکیلا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کس کو کہتے ہیں دیکھو میں اکیلا ہوں؟ انسانوں کو، ہم انسانوں کو کہہ رہے ہیں دیکھو میں تو اکیلا ہوں، میں تو بے نیاز ہوں، میری کوئی اولاد نہیں، میری کوئی فیملی نہیں، میرے کوئی والدین نہیں۔ لیکن اللہ تعالیٰ یہ بتاتے ہیں اے ابن آدم میں تو صرف تیرے ہی تیرے لیے ہوں۔ جب انسان کسی ایسے محبت کی انتہا میں ہوتا ہے، لیکن محبت یہاں پر صرف محرم رشتوں سے ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ کوئی محبت نہیں ہے۔ یہ بات اپنی گرہ سے باندھ لیں، ٹھیک ہے۔ اللہ کی حدود میں دی گئی جو بھی ہیں، اللہ کی حدود کو پار نہیں کرنا، اور اس کے اندر اندر رہ کر اپنے محرم رشتوں سے ہم نے محبت کرنی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اگر آپ کو فرض کریں کہ جب انسان کسی سے محبت میں انتہا سے ہوتا ہے تو وہ اپنی ساری مصروفیت کسی ایک کے لیے وقف کر دیتا ہے۔ اگر آپ اپنے والدین سے محبت کرتے ہیں تو آپ کے لیے آپ کی جو فرسٹ جو ہے نا وہ پریورٹی وہ آپ کے والدین ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور پھر کوئی بھی کام ہے جو انٹرپٹ نہیں کر سکتا آپ کو، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کو اپنی کسی فرینڈ سے محبت ہے تو پھر آپ یہی کہتے ہیں، آپ زیادہ سے زیادہ فوکس اس پہ کرتے ہیں۔ آپ اسے کہتی ہیں دیکھو میں صرف تمہاری فرینڈ ہوں، اور بس تمہاری ہی فرینڈ ہوں، تمہیں سمجھ آ رہی ہے، میں تم مجھ سے بات کرو یا نہ کرو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن میں تو تم سے کروں گی، ٹھیک ہے۔ میں ہر وقت تمہارے لیے حاضر ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ میں آپ کو ایک چھوٹی سی میں نے مثال دی، ٹھیک ہو گیا۔ اور سورہ اخلاص ہمیں یہ بتاتی ہے، اللہ کہتا ہے مسلمان میں واحد ہوں، اکیلا ہوں، میں مکمل ہوں، بے نیاز ہوں، ساری اتھارٹی میرے پاس ہے، میری نہ کوئی اولاد نہ میرے کوئی والدین۔ اللہ تعالیٰ پھر اس کے بعد کیا کہتے ہیں؟ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، کہہ دو اللہ ایسا ہے جس کا کوئی ہمسر نہیں، اس کا کوئی برابری، اس کی کوئی برابری نہیں، اس کا کوئی ثانی نہیں، کیونکہ وہ اللہ ایسا ہے جو نہ کسی سے پیدا ہوا، نہ اس کو کسی نے پیدا کیا، یعنی سپر موسٹ سپر پاور اللہ کے لیے بہت چھوٹا لفظ ہے۔ یہ صرف سمجھنے کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ساری اتھارٹی میرے پاس ہے۔ لیکن اے ابن آدم میں پھر بھی چاہتا ہوں تو میرے سامنے کھڑا ہو، اے ابن آدم میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، تو کیا اللہ کا یہ حق نہیں کہ اس سے ڈرا جائے، اس سے محبت کی جائے، اس کے سامنے عاجزی سے کھڑے ہو کر اس کا حکم مانا جائے؟ تو یہ ہم نماز میں ہم نے صرف یہ کہنے نہیں، جب یہ کلمات ادا کریں ٹھیک ہے، تو تب ہم نے اس کی روح کو سمجھنا ہے، ان الفاظ کی، ٹھیک ہو گیا۔ اور نماز ہمیں بتاتی ہے کہ ہماری زندگی میں توکل کیسا ہونا چاہیے، اللہ سے ہمارا ریلیشن شپ کس طرح کا ہونا چاہیے، یہ چیز ہمیں نماز میں بتاتی ہے۔ بے شک نماز بے حیائی اور برے کاموں سے منع کرتی ہے، اور یہ بہت چھوٹی چھوٹی سی ٹرانسلیشن میں نے آپ کے سامنے سورہ اخلاص کی رکھ دی ہے، ٹھیک ہے۔ مفسرین نے کئی جلدیں اس پر لکھ دیں، لیکن اللہ کیسا ہے اس کی تعریف کے لیے تو سارے سمندر سیاہی بن جائیں، سارے درخت قلم بن جائیں، پھر بھی اللہ تعالیٰ کی ذات کا احاطہ کرنے سے قاصر ہیں، کیونکہ وہ اللہ ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور ہم نماز میں اسی کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، وہ اتنا بڑا ہے، اتنی اتھارٹی والا ہے، ہمارا خالق ہے، اس کا حق بنتا ہے اور ہمارا فرض بنتا ہے جب وہ بلائے تو ہم دوڑتے چلے جائیں، اور بلا شبہ دوڑنے میں بھی ہماری ہی بلائی ہے۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کا جو فلاح چارٹ ہے بہت اچھا جا رہا ہوگا۔ اس سیشن کے اس لیکچر کے سوالات میں آپ کے سامنے رکھوں، نوٹ ڈاؤن کر لیجئے۔ انشاءاللہ ہمارا پہلا سوال ہے کہ لم یلد ولم یولد، بس صرف اس ایک آیت کا آپ نے ترجمہ بتانا ہے، لم یلد ولم یولد، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 2، کیا سورہ اخلاص کے علاوہ کوئی صورت ملائی جا سکتی ہے؟ سورہ فاتحہ کے بعد سورہ اخلاص کے علاوہ کیا کوئی دوسری صورت ملائی جا سکتی ہے؟ جسٹ ہاں یا نہ میں جواب دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اور تھرڈ کویسچن ہے ہمارا، نماز پڑھنے سے پہلے وضو کرنا ضروری ہے؟ بس ٹھیک ہے، ہاں یا نہ،
سوالات لمبے نہ کیا کریں، ٹھیک ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ سب بہت اچھے سے اپنے نوٹس نوٹ ڈاؤن کر رہے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو سچا پکا نمازی بنا دے، قرآن کو سیکھنے والا، سمجھنے والا بنا دے، ہماری نمازوں میں ریاکاری سے ہمیں بچائے، آمین۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔